सूरत इब्राहिम आयत नंबर 22। वक़ाल अश्शैतानु लम्मा क़ुज़ियल अम्रु इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक़्क़ि व वअदतुकुम फ़अख़लफ़्तुकुम। और शैतान कहेगा जब सारे काम का फ़ैसला कर दिया जाएगा कि बेशक अल्लाह ने तुमसे वादा किया, सच्चा वादा, और मैंने तुमसे जो वादा किया था तो मैंने तुमसे खिलाफ वर्जी की। वमा कैन लिया अलैकुम मिन सुल्तानिन इल्ला अन दअउतुकुम फस्तजबतुम ली। और मेरा तुम पर कोई गलबा ना था सिवाय इसके कि मैंने तुम्हें बुलाया तो तुमने मेरा कहना मान लिया। फला तुलूमूनी, बस मुझे मलामत ना करो, वलूमू, अपने आप को मलामत करो, अनफुसकुम, ना मैं तुम्हारी फरियाद को पहुँचने वाला, अपने आप को मलामत करो, मा अना बिमुस्रिखुकुम व मा अंतुम बिमुस्रिखिय, ना मैं तुम्हारी फरियाद को पहुँचने वाला हूँ ना तुम मेरी फरियाद को पहुँचने वाले हो। इन्नी कफ़रतु बिमा अशरक्तमूनी मिन क़ब्ल, बेशक मैं उसका इनकार करता हूँ जो तुमने मुझे इससे पहले शरीक बनाया। इन्नज़्ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम, यकीनन जो लोग जालिम हैं उनके लिए आज दर्दनाक अजाब है। यानी पीछे था महशर के मैदान का मामला, इस आयत में आ रहा है कि जब मैदान महशर से मामला कंप्लीट हो जाएगा, जो जन्नती होंगे वो जन्नत में चले जाएंगे और जो जहन्नमी होंगे वो जहन्नुम में चले जाएंगे। कहाँ पर ये सारा मामला होगा? मैदान महशर के अंदर। उसके बाद आगे क्या है? जन्नत और जहन्नुम। जो जहन्नुम में जाएंगे तो शैतान उन जहन्नमियों से कहेगा कि अल्लाह ताला ने अपने अंबिया के ज़रिए तुमसे जो वादा किया था, क्या वादा किया था? कि तुम एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, तो तुम्हारे लिए क्या है? जन्नत है। तो अंबिया की बातों को फॉलो करो तो तुम्हारे लिए क्या है? जन्नत है, जिसके नीचे नहरें बहती हैं। तो अगर तुम उसकी इत्तबा करोगे तो अल्लाह के अजाब से निजात पा जाओगे। अल्लाह ने यही कहा है ना कि नबी की इत्तबा करोगे तो फिर क्या होगा? अल्लाह के अजाब से निजात पा जाओगे। और अगर तुमने नबी की इत्तबा ना की, नबी की बात ना मानी, तो फिर तुम्हें जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। चुनाचा आज उसने यानी अल्लाह ने अपना वादा पूरा कर दिखाया। जो अल्लाह के मानने वाले थे वो जन्नत में चले गए, जो अल्लाह को मानकर शैतान की मानने वाले थे वो जन्नत की बजाय जहन्नुम में चले गए। अब देखिए दुनिया में दो किस्म के लोग हैं, एक है अल्लाह को मानने वाले और एक है अल्लाह को मानकर अल्लाह की मानने वाले। अल्लाह को तो सभी मान रहे हैं ना, हम सब कहते हैं हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह एक है, सभी कह रहे हैं ना। लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आता है तो कौन कौन मानता है? सारे मुसलमान मानते हैं, कोई चंद मानते हैं, चंद नहीं मानते। तो वो कौन है? अल्लाह की मानने वाले लोग, अल्लाह को भी मानते हैं और अल्लाह की भी मानते हैं। तो ऐसे लोगों को अल्लाह जन्नत में डाल देगा। जो हैं अल्लाह को मानने वाले लेकिन अल्लाह की मानने वाले नहीं हैं, वो कहाँ जाएंगे? जहन्नुम। यानी उन्होंने ये ज़रूर कहा कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये इकरार भी किया, लेकिन उसके बावजूद वो मुसलमान जहन्नुम में डाले जाएंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने अल्लाह के हुक्मों को नहीं माना। तो यहाँ उन्हीं के बारे में कहा जा रहा है, उनके शैतान क्या कह रहा है कि चुनाचा अल्लाह ने आज अपना वादा पूरा कर दिखाया। जिसने मानी थी अल्लाह ने उसको जन्नत दे दी, जिसने नहीं मानी उसको अल्लाह ने जहन्नुम में डाल दिया। और मैंने तुमसे झूठ बोला था, यानी शैतान क्या कह रहा है? मैंने तुमसे झूठ बोला था कि मौत के बाद दोबारा उठाए नहीं जाओगे। बहुत से लोगों को तो उसने यही जहन में डाल दिया ना कि जब मर जाएंगे, गलसर जाएंगे, तो फिर दोबारा उठाए भी नहीं जाएंगे। बहुत से लोग तो इस बात का ही इनकार करते हैं। और बहुत से लोगों को उसने झूठे वादे कौन से किए हैं? अच्छा तो हो तो तुम मुसलमान, तुमने जन्नत में जाना है, ये भी उसने क्या किया? झूठ बोला। और कुछ लोगों को उसने कहा जज़ा सज़ा देखी जाएगी, सारे लेंगे तो तुम भी ले लेना, हल्की फुल्की होगी। या हमारे जहन में उस सज़ा का कंसेप्ट ज़्यादा उसने आने ही नहीं दिया, उससे ज़्यादा उसने हमारे सामने दुनिया को बनाकर पेश कर दिया कि कितनी खूबसूरत दुनिया है, इसमें दिल लगाओ, ये क्या एक तरफ होकर बैठ जाओ, एक तरफ होगे तो कोई तुमसे बोलेगा नहीं, कोई तुम्हारे साथ मिलेगा नहीं, लोग तुम पर बातें बनाएंगे। ये सारी बातें हमारे जहनों में कौन डालता है? शैतान। तो शैतान ने सज़ा और जज़ा का अकीदा भी गलत कर दिया कि मरने के बाद कोई सज़ा नहीं, कोई जज़ा नहीं, ये भी उसने ऐसी बात मानी। और फिर उसने क्या कहा? अगर बिलफर्ज इसे मान भी लिया जाए सही कि तुम मर के बाद दोबारा उठोगे और तुम्हें सज़ा दी जाएगी, तो तुम्हारे असनाम तुम्हारे लिए सफारशी बनेंगे। असनाम कहते हैं बुतों को, या जिनको तुम पूछते हो, पीरों फकीरों को, है ना। ऐसे अक्सर लोग क्या कहते हैं? पीर तुम्हें बख्शवा देगा,
فلاں اولیاء اللہ تمہیں بخشوا دے گا، یا جن کی وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے ان کے ذہن میں کیا ڈالا کہ یہ بت تمہیں بچا لیں گے۔ تو اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو اس نے موت کے بعد دوبارہ اٹھنے کا ہی انکار کروایا، اور پھر سزا و جزا کا عقیدہ بھی غلط کر دیا کہ سزا و جزا ہے ہی نہیں، اور پھر تیسری بات کیا کی کہ بالفرض اگر ان باتوں کو مان بھی لیا جائے تو تمہیں بچانے والے تمہارے بت بھی موجود ہیں اور تمہارے پیر فقیر اولیاء اللہ بھی موجود ہیں۔ پھر کہہ رہا ہے اب یہاں پہ کہ میں نے بغیر دلیل و حجت تمہیں اپنی اتباع کی دعوت دی تھی۔ اللہ نے تو کہا ہے نا کہ جو نبی کی اتباع کرے گا اس کے لیے جنت ہے۔ شیطان نے اگر کہا ہے کہ یہ کام کر لو یہ کام کر لو، اس نے کوئی جنت کا وعدہ کیا ہے؟ نہیں۔ کوئی دلیل دی ہے؟ کوئی حجت قائم کی ہے کہ تم جہنم میں نہیں جاؤ گے؟ ایسی کوئی بات کی ہے اس نے کوئی دلیل بھی نہیں دی۔ رب نے دلیل دی ہے کہ میری مانو گے تو جنت تمہاری ہے، شیطان کی مانو گے تو پھر جہنم تمہاری ہے۔ یہ دونوں دلیلیں ہمارے پاس رب کی طرف سے تو موجود ہیں، لیکن شیطان نے کوئی ایسی دلیل ہمیں نہیں دی تھی، لیکن تم نے اپنے رب کی بات کو ٹھکرا دیا۔ اب یہاں پر میرا تو کوئی قصور نہیں ہے نا، شیطان کہہ رہا ہے میں نے کیا کیا، جس طرح رب نے تمہیں باتیں کی اس طرح میں نے بھی کی، رب نے تو دلیلیں بھی دی میں نے دلیل بھی نہیں دی، پھر بھی تم میری پیروی کرتے تھے، میری اتباع کرتے تھے، تو تم نے اللہ نے بھی تو اپنی اتباع کرنے کا حکم دیا تھا، تم نے اللہ کی اتباع کو ٹھکرا کر میری اتباع کو مان لیا۔ رسول نے اپنی دعوت کے صداقت کے دلائل بھی پیش کیے کہ میں سچا ہوں، میں سچا نبی ہوں، لیکن تم نے اس کو بھی ٹھکرا دیا۔ اس لیے آج جو کچھ بھی تمہارے ساتھ ہو رہا ہے اس پر شیطان کہہ رہا ہے مجھے نہیں، فلا تلومونی، مجھے نہیں ملامت کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو۔ یعنی جیسے ہم کہہ دیتے ہیں تمہیں نظر نہیں آ رہا تھا کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، پھر بھی تم نے غلط کا ساتھ دیا، تو ہم کیا کہتے ہیں غلطی تم ہو، ملامت بھی اپنے آپ کو کرو۔ یعنی جب تم دیکھتے ہوئے بھی مکھی کو نگل جاؤ گے تو پھر کس کو ملامت کرنا چاہیے؟ مکھی کو کہ اس نے میرے منہ میں کیوں آ گئی، یہ چائے کے اندر گری تھی مجھے نظر کیوں نہیں ہے، میں تو مکھی کا ہی قصور ہے میرا قصور نہیں ہے، ایسا کہہ سکتے ہیں۔ تو کس کو ملامت کریں گے؟ اپنے آپ کو کہ دیکھا کیوں نہیں، دیکھ لیتی تو شاید نظر آ جاتا، چائے پیتے ہوئے چسکی لگا دی اور اس میں پتہ ہی نہیں چلا مکھی چلی گئی، اب قصور کس کا ہے؟ میرا ہی نہیں۔ میں اپنے آپ کو ملامت کروں کہ دیکھ کے میں نے نہیں کی، یا میں گر رہی ہوں کسی چیز سے ٹکرا کر تو ملامت اس چیز کو تھوڑا کروں گی کہ تم نے مجھے گرایا، نہیں، میں خود نہیں دیکھ کے چل رہی تھی۔ تو ایسے ہی شیطان کہہ رہا ہے کہ میں نے تو تمہیں باتیں کی تھی، اب اللہ نے بھی ویسے باتیں کی تھی، دلیل اللہ نے دی تھی، نبی نے دی تھی، میں نے تو کوئی دلیل بھی نہیں دی تھی، تو آج جو کچھ بھی تمہارے ساتھ جہنم میں عذاب کی صورت میں ہو رہا ہے تو مجھے ملامت نہ کرو بلکہ اپنے آپ کو ملامت کرو، میں تمہیں نجات نہیں دلا سکتا اور نہ ہی میں تمہارے کام آ سکتا ہوں۔ آج اس بات کا قطعی طور پر میں انکار کرتا ہوں کہ کسی بھی حیثیت سے میں اللہ کا شریک ہوں اور تم سے مکمل برات کا اعلان کرتا ہوں، بیزار ہوں، یعنی میں تمہارے معاملے میں کسی معاملے میں اللہ کو کوئی بات نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر فرمایا کہ ظالموں کو اس دن دردناک عذاب دیا جائے گا۔ ظالم کون ہے؟ سب سے پہلے وہی جنہوں نے شرک کیا ہوگا، اسے بھی ظالم کہا گیا۔ پھر اللہ کی ماننے والے اور اللہ کی نہ ماننے والے، ماننے والے اللہ کی رحمت کے مستفید ہو گئے اور نہ ماننے والے ظالم بن کر اللہ کے دردناک عذاب کے مستحق ہو گئے۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی سورۃ انعام کی، وہ لوگ جو ایمان لائے انہوں نے اپنے ایمان کو بڑے ظلم کے ساتھ نہیں ملایا، یہی لوگ ہیں جن کے لیے امن ہے اور وہی ہدایت پانے والے ہیں۔ یہ سورۃ انعام کے اندر آیت ہے اور 80 نمبر 2 ہے اس آیت کا، یعنی اس آیت کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس آیت میں ہے کیا کہ جو ایمان لائے انہوں نے اپنے ایمان کو بڑے ظلم کے ساتھ نہیں ملایا، یعنی شرک نہیں کیا، یہی لوگ ہیں جن کے لیے امن ہے اور ہدایت پانے والے ہیں۔ تو مسلمانوں پر یہ آیت بڑی شاق گزری، انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہم میں سے ایسا کون ہے جس نے اپنے اوپر ظلم نہ کیا ہو، یعنی مثال یہاں پر بات کرنے کی ان کی مقصد یہ تھا کہ اللہ کے نبی تو بعد میں آئے تھے نا، وہ تو پہلے سے ہی زندہ تھے، پہلے سے ہی دنیا کے اندر رہ رہے تھے، جب پہلے سے ہی دنیا کے اندر رہ رہے تھے تو انہوں نے بھی پہلے کیا کیا تھا؟ شرک، ظلم کیا تھا نا، شرک کیا تھا نا، پھر جب اللہ کے نبی نے دعوت دی تھی تبھی وہ اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچا پائے تھے نا۔ تو یہاں پر ہے کہ جو ایمان لائے انہوں نے اپنے ایمان کو بڑے ظلم کے ساتھ نہیں ملایا، تو ان کے ذہن میں یہ آیا کہ ایسا کون ہے جس نے اپنے اوپر ظلم نہ کیا ہو۔ اس پر نبی نے فرمایا ظلم سے یہ عام گناہ مقصود نہیں ہے جو تم نے سمجھ لیا، بلکہ اس سے مراد شرک ہے جو کہ ایمان لانے کے بعد کیا جائے، ٹھیک ہے نا، مسلمان ہونے کے بعد پھر شرک کیا جائے، لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، پھر معبود بھی بنا رہے ہیں، تو یہ کون ہے؟ یہی ظالم ہے۔ ایسا ظالم نہیں ہے کہ کسی نے چھوٹے موٹے گناہ کیا تو وہ ظالم بن جائے گا، نہیں، وہ اس سے ظالم نہیں کہا جائے گا، ظالم وہی ہے جس نے ایمان لا کر بھی شرک کیا اور ایمان لانے سے پہلے بھی ایمان نہ لایا، ساری زندگی اور شرک میں ملوث رہا۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने लुकमान का वो कौल जिन्होंने अपने बेटे से कहा था नहीं सुना जब वो उसे नसीहत कर रहे थे, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम। इस आयत के अंदर अल्लाह ने वाज़िह तौर पे बता दिया कि लुकमान ने अपने बेटे से कहा था, मेरे बेटे नसीहत की थी, जैसे कोई मरने के करीब होता है ना, नसीहत करता है, तो हज़रत लुकमान मरने के करीब थे, अपने बच्चों को नसीहत कर रहे थे कि मेरे बेटे शिर्क ना करना, क्योंकि शिर्क क्या है, बहुत बड़ा जुल्म करने वाला है, यानी जिसने शिर्क किया गोया उसने बहुत बड़ा जुल्म किया। वउदखिलल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम, और दाखिल किया उन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल किए, जन्नत है जिसके नीचे नहरें बहती हैं, हमेशा उसमें रहेंगे अल्लाह के हुक्म से। तहियतुहुम फीहा सलाम, और आपस में उनकी दुआ क्या होगी, सलाम होगा। अब यहाँ पे देखे दलील आ गई, अल्लाह की तरफ से दलील आ गई है ना कि जो लोग ईमान लाएंगे नेक काम करेंगे, खाली ईमान वालों को भी दलील नहीं है कि वो जन्नत में जाएंगे। कहीं भी आप देख लें कि ईमान के साथ जन्नत का तज़किरा नहीं है। ईमान के साथ दूसरी चीज़ जब आमिलुस्सॉलिहात आता है तभी ही जिक्र आता है जन्नत का। तो ईमान लाने के बाद करना क्या है, नेकी के काम करने हैं, गुनाह के कामों से अपने आप को बचाना है, तो तभी मुमकिन है कि जन्नत हमारी होगी जिसके नीचे नहरें बहती हैं, और ये अल्लाह के हुक्म से हमेशा हमेशा के लिए हम उसमें रहेंगे, और उसमें आपस में एक दूसरे की दुआ क्या होगी, सलाम होगी। देखिए दुनिया में भी अल्लाह ने हमें सलाम दिया है, और आखिरत में भी जब जन्नत में जाएंगे तो तब भी एक दूसरे को सलामती की दुआएं देंगे। तो ये सलाम हमारी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है, अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो तुम पर। सलामती जब किसी को भेजी जाती है तो ऑटोमेटिकली ये दुआ है, जब हम उसको सलामत रहने की दुआ देते हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ दिन में जितनी बार भी एक दूसरे को दुआएं देंगे उतनी बार हमारे लिए बेहतरी का बाइस बनेगा, और जन्नत में भी जब दाखिल होंगे तो एक दूसरे को इसी कलाम के साथ मिला करेंगे, और फरिश्ते भी हर दरवाजे से दाखिल होकर मोमिनीन को सलाम कहेंगे। अलम तरा कैफ़ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यिबतन कशजरतिन तय्यिबा, क्या तूने नहीं देखा कि अल्लाह ने एक पाकीज़ा कलमे की मिसाल कैसे बयान की है कि वो एक पाकीज़ा दरख्त की तरह है, तय्यिबतिन पाकीज़ा दरख्त की तरह है, अस्लुहा साबितुन व फ़रूहा फ़िस्समा, जिसकी जड़ मजबूत है और जिसकी चोटी आसमान में है, तुती उकलहा कुल्ल हीनिन बिइज़्नि रब्बिहा, वो अपना फल अपने रब के हुक्म से हर वक्त देता है, व यज़रिबुल्लाहुल अम्साल लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून, अल्लाह लोगों के लिए मिसालें बयान करता है ताकि वो नसीहत हासिल करें। इस आयत में अल्लाह ताला ने मिसाल के ज़रिए कुफ्र व शिर्क और हक़ व बातिल के दरमियान फ़र्क को वाज़िह किया है। कलमा इस्लाम ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको क्या कहते हैं, कलमा इस्लाम भी कहते हैं और कलमा तय्यबा भी कहते हैं, और कलमा शिर्क को कलमा खबीसा कहा जाता है, यानी जो अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करते हैं उनके मुख्तलिफ़ किस्म के कलमे होते हैं, ठीक है ना। जैसे हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो उनके मुख्तलिफ़ किस्म के कलमे होते हैं, और उसको अल्लाह ताला ने कलमा खबीसा कहा है। कलमा तय्यबा किसे कहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह को, और कलमा खबीसा किसे कहा है, जैसे लोग नारे लगा रहते हैं या अली मौला, मौला कौन है, अल्लाह के सिवा कोई और मौला नहीं हो सकता। जब हम या अली मौला कहेंगे तो हम क्या कर रहे हैं, कलमा खबीसा कह रहे हैं, यानी अली कभी भी मौला नहीं हो सकता। ये भी 2-3 दिन पहले की बात है, शायद अली की पैदाइश का, हज़रत अली की पैदाइश का देर था, तो इतने लोगों ने हजूम और इतने बड़े बड़े जलसे किए हैं, तो अल्लाह माफ़ करे, हम दुनिया में देखें कहाँ दुनिया जा रही है। अगर सच्चे रास्ते की तरफ लगाना चाहें तो बहुत कम लोग आते हैं, और गलत रास्ते की तरफ देखें दुनिया बस मांगती है कि हल्ला गुल्ला हो, शोर शराबा हो, और उसमें फिर ये नहीं देखा जाता सही क्या है और गलत क्या है। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलमा तय्यबा की मिसाल, यानी ये इतना पाकीज़ा है और इतना खूबसूरत कलमा है कि उसकी मिसाल अल्लाह ताला दे रहा है। जैसे मैं कहती हूँ ना, वो बड़ी खूबसूरत है, उसकी आंखें खूबसूरत हैं, उसके होंठ भी खूबसूरत है, उसका कलर भी खूबसूरत है, मैं फिर उसकी तारीफ़ें करती ही चली जाती हूँ क्योंकि मुझे उसमें हर चीज़ अच्छी लग रही होती है। तो कलमा तय्यबा की अल्लाह ने यहाँ पे तारीफ़ करते हुए कहा कि इसकी मिसाल उस हरे भरे लहलहाते खूबसूरत दरख्त की है जिससे भीनी भीनी खुशबू फूटती है, जिसका फल भी बहुत ही लजीज और मुफीद होता है। ये कौन सा दरख्त है, खजूर का दरख्त, जिसकी जड़ें ज़मीन में इतनी गहरी होती हैं कि उसके उखड़ने का कोई ख़तरा नहीं होता। देखिए आप अक्सर मैं देखती हूँ कि आम दरख्त जो है वो फैला हुआ होता है, लेकिन खजूर का दरख्त नीचे से कुछ भी नहीं है,
फुल डंडा है, ठीक है ना, ऊपर जाके टहनियाँ बनती हैं, और नीचे जड़ के अंदर चले जाएं, जितना गहरा और मजबूत जड़ें इसकी हैं उतनी किसी दरख्त की नहीं होती। यानी कलमा तैयबा का से मुराद अल्लाह ताला कह रहा है कि जब कोई ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है उसकी जड़ें मजबूत हो जाती हैं। अब आपको कोई कहे कि आओ शिर्क कर लो, आपके अंदर जड़ें मजबूत है, लेकिन अगर इन जड़ों को कोई उखाड़ना चाहता है, उखाड़ते उखाड़ते उखाड़ भी सकता है, ठीक है ना, लेकिन अगर आप ही नहीं उखाड़ना चाह रहे तो फिर कभी भी कोई उखाड़ नहीं सकता। इसके उखड़ने का कोई ख़तरा नहीं होता। ऐसे दरख्त को देखकर उसके मालिक को भी बड़ी खुशी होती है, उसकी शाखें आसमान से बातें करती हैं। से मुराद क्या है? सबसे ऊंचा दरख्त, यानी इसकी शाखें क्या है? नीचे नहीं है, ऊपर जाके है ना, आसमान से बातें करती हैं। गोया वो हर तरह से एक मुकम्मल और मुफीद दरख्त है। खजूर वैसे भी बहुत ही उम्दा फल है, और इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी विटामिन्स रख ली हैं कि सहाबा के दौर में सहाबा बगैर खाने के सिर्फ खजूर खा लेते तो उनको खाने की कमी फील ही नहीं होती थी। यानी ये हमें है कि आज मैं अगर 3 खजूरें खा लेती हूँ और मैं ये ज़हन में रखूँ कि मुझे आज की कैलोरीज़ मिल चुकी हैं। हमें चाहिए क्या होती हैं? ताकत चाहिए होती है काम करने के लिए, कैलोरीज़ चाहिए होती हैं भागने दौड़ने के लिए, जिसकी वजह से हम खाना खाते हैं। हमारा मकसद ये होता है खाने का। लेकिन अगर हम 3 खजूरें खा लेते हैं या 1 खजूर खा लेते हैं और मेरे माइंड में है कि आज की कैलोरीज़ मुझे मिल चुकी हैं और मैं उसी के साथ सारा दिन ताकत वाले काम कर सकती हूँ। यानी 3 खजूरें, तो 1 खजूर तो बचपन से अपनी बच्चियों को आदत डालें कि बच्ची जो है वो 1 खजूर रोज़ की खाए। जब बच्चा बड़ा होता है तो ऑटोमेटिकली उसकी ग़िज़ा जैसे बढ़ती है तो 3 खजूरें तक लें। शादी के बाद कम से कम 7 खजूरों तक का कहा गया कि 7 खजूरें खाई जाएँ ताकि उसके अंदर कोई कमज़ोरी ना हो, ताकत हमेशा उसके अंदर रह जाए। जब हम इन खजूरों का एहतमाम नहीं करते फिर हमें क्या खानी पड़ती हैं? दवाइयाँ खानी। ताकत की भी दवाइयाँ खा रहे होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की भी दवाइयाँ खा रहे हैं। ये खजूर अगर अपनी ज़िंदगी का हम हिस्सा बना लें ना तो हम बीमार भी बहुत कम होंगे, हमारे अंदर क़ुव्वत मदाफ़त बहुत ज़्यादा होगी। इवन कि अगर ज़ुकाम और खांसी होता है तो इंसान अपने आप से लड़ नहीं पा रहा होता, थक जाता है और निढाल हो जाता है। अगर वो कोई खजूर खाता होगा तो उसके अंदर क़ुव्वत मदाफ़त वैसे ही मौजूद रहेगी, वो इन बीमारियों का मुकाबला ईज़िली कर लेगा, और बल्कि सर्दी और गर्मी में आने वाले हमले जो हैं वो उसको बचा भी सकता है अपने आप को। जैसे मैं कहती हूँ ना, मैंने जैकेट पहन ली, मैंने शाल पहन ली, मैंने क्या किया, अपने आप को कवर्ड कर लिया, अब सर्दी मुझ पर हमला नहीं कर सकती। और एक बच्ची है जिसने कुछ भी नहीं पहना सिवाय कमीज़ के घूम रही है, सर्दी हमला कर सकती है कि नहीं कर सकती? कर सकती है ना। तो इसी तरह जिसने खजूर खाई हुई है उसके ऊपर बीमारियां हमला करेंगी भी सही, तो क्या है? सेफ्टी है। जैसे चादर और जैकेट के साथ आप सेव हो गए हैं, वैसे वो भी बीमारियों से सेफ्टी है उसकी। और अगर वो नहीं खाता तो हमला फ़ौरन हो जाएगा। सर्दी इधर पड़ी नहीं उधर हमने शुरू हो गए। तो ये चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए बहुत ही यानी कि कह लें कि ख़जाना बनाई है। इसलिए तो सहाबा एक एक खजूर खाकर भी सारा सारा दिन गुजार लिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी बीवियाँ भी यही मिलता है कि खजूरें खाकर ज़िंदगी बसर करते थे। तो ये पूरी पूरी टोटली ग़िज़ा, अंडे की ग़िज़ा भी इसमें आ गई, रोटी की ग़िज़ा भी आ गई, दूध की भी आ गई, यानी सबके विटामिन्स इसके अंदर मौजूद है। तो इसलिए कोशिश ये करें कि जहाँ हम फजूल खर्चियों के ऊपर अपने पैसे ज़ाया करते हैं उसकी बनिस्बत हमारे घर में ऑलरेडी खजूर होनी चाहिए। और इस खजूर के बारे में प्यारे नबी का फरमान है, मफ़हूम है कि जिस घर में खजूर हो वो लोग कभी भी भूखे नहीं रहते। समझ आ गई ना? उस घर में बरकतें भी होती हैं। उस घर में देखिए खजूर के दरख्त की इतनी प्यारी मिसाल है, और खजूर के अपने इतने फ़ायदे हैं, यानी जिस घर में खजूर होगी उस घर में रहमतें और बरकतें, और उस घर के लोग कभी भूखे नहीं रह सकते। तो ये इतनी फजीलतें हैं। और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने खजूर के दरख्त की जिस तरह मिसाल दी, इसी तरह कलमा तैयबा की भी मिसाल है कि जिसका ईमान इतना पुख्ता होगा उसके लिए फ़ायदे भी उतने ही ज़्यादा होंगे। आपका ईमान यानी कि बेस आपकी मजबूत है तो इंशाल्लाह अगर आप नमाज़ पढ़ेंगे तो वो भी बेस्ट होगी। उसके बाद अगर आप नेकी का कोई भी अमल करेंगे तो आपका बेस्ट से बेस्ट होता चला जाएगा। अगर बुनियाद ही मजबूत नहीं है, कलमा आपका मजबूत नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद आप दूसरे रास्तों पे भी जाते हैं, फिर ना आपकी नमाज आपको फ़ायदा देगी, ना आपकी नेकियां आपको फ़ायदा देंगी, क्योंकि आप तो ज़ालिम हैं। और यहाँ अल्लाह ने इसकी बहुत प्यारी अक्कासी इस तरीके से की है कि इसका फल भी उम्दा और मुफीद होता है। अल्लाह कह रहा है, कोई और नहीं कह रहा। अल्लाह कह रहा है कि इसका फल भी उम्दा और मुफीद होता है और हर मौसम में तैयार होता रहता है। इसकी कोई मौसम की वो नहीं है कि जैसे सर्दियों में माल्टे हैं तो गर्मियों में सेब की हो तो मिल जाएंगे आपको, लेकिन दरख्तों के ऊपर
نہیں ہوتے۔ تو اسی طریقے سے اب تو کئی ایسی چیزیں جدید لوگوں نے نکال دی، سائنسدانوں نے بھی نکال دی کہ پودے بھی مل جاتے ہیں بعض علاقوں کے، تو وہ لگا دیے جائیں تو بغیر موسم کے بھی وہ پھل دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو بہرحال کلمہ طیبہ سے مراد لا الہ الا اللہ یا کلمہ شہادت ہے۔ اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، اسامہ بن زیاد بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حرکہ کی طرف بھیجا جو قبیلہ جہینہ کی ایک شاخ ہے، یعنی جیسے درخت کی کئی شاخیں ہوتی ہیں، قبیلہ جہینہ کی ایک شاخ سے مراد ایک قوم کا ایک حصہ ہے۔ ہم صبح کے وقت وہاں پہنچ گئے اور ہم نے انہیں شکست دے دی، یعنی صبح کے وقت پہنچے، حملہ کیا اور انہیں کیا کیا، شکست دے دی، کیونکہ وہ کافر تھے۔ مجھے اور ایک انصاری صحابی کو ان کا ایک آدمی ملا، کن کا، قبیلہ جہینہ کا ایک آدمی ملا۔ جب ہم نے اسے گھیر لیا تو وہ لا الہ الا اللہ کہنے لگا۔ انصاری تو یہ سن کر علیحدہ ہو گیا، لیکن مگر میں نے اسے نیزہ مار کر قتل کر دیا۔ جب ہم واپس آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اسامہ، لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد بھی تو نے اسے قتل کر دیا۔ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، اس نے تو جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا، تھا تو اسی کافر قبیلے کا، لیکن جب اس نے دیکھا میری جان جا رہی ہے تو اس نے کیا کیا، کلمہ پڑھ لیا۔ تو آپ نے پھر فرمایا، لا الہ الا اللہ کے کہنے کے باوجود تم نے اسے قتل کر دیا۔ آپ یہی کہتے رہے یہاں تک کہ مجھے آرزو ہوئی کہ کاش اس دن سے پہلے میں مسلمان ہی نہ ہوا ہوتا، یعنی میرے ہاتھ سے وہ کافر قتل نہ ہوتا۔ یعنی اس حدیث سے پتہ کیا چلتا ہے کہ جب کوئی شخص لا الہ پڑھ رہا ہے آپ کے سامنے، آپ گارنٹی سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے؟ گارنٹی ہے آپ کے پاس کہ جب وہ کلمہ پڑھ رہا ہے تو آپ اسے کافر کہہ سکتے ہیں؟ بلا شک وہ کافر قوم سے تھا، آج سے پہلے کافر تھا، لیکن جب اس نے آپ کے سامنے کلمہ پڑھ لیا، کیا آپ نے اس کے دل میں جان کر دیکھا ہے؟ نہیں جان کر نا، تو آپ کو کیا معلوم کہ وہ دل کی گہرائی سے کلمہ پڑھ رہا ہے یا اوپر سے پڑھ رہا ہے؟ اگر اس نے پڑھ لیا تو آپ کے لیے کیا ہے کہ اس کو چھوڑ دینا، اسے قتل، جیسے انصاری صاحب نے کیا کیا، دور ہو گئے تھے نا، اسامہ کہتے ہیں میں نے قتل کر دیا۔ اسامہ کے ذہن میں کیا تھا، انصاری کے ذہن میں یہی آیا کہ اس نے کلمہ پڑھ لیا، اب اس پہ میں ہاتھ نہیں اٹھا سکتا، جبکہ اسامہ کے ذہن میں کیا آیا کہ اس نے تو جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا، اس لیے اس نے اس کو مار دیا۔ دونوں غلط نہیں ہے اپنی جگہ پر، لیکن اللہ کے نبی نے وارننگ کیا دی کہ کیا تم نے اس کے دل میں جھانک کر دیکھا تھا؟ جب ہم نہیں جان سکتے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، جس جو ہمارے سامنے کلمہ پڑھے اسے چھوڑ دینا چاہیے، اسے مارنا نہیں چاہیے۔ سیدنا ابو ذر بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ ایک سفید چادر اوڑھے ہوئے سو رہے تھے، پھر میں دوبارہ حاضر ہوا، تب بھی آپ سو رہے تھے، میں تیسری دفعہ آیا، آپ بیدار ہو چکے تھے، میں آپ کے پاس بیٹھ گیا، آپ نے فرمایا جو بندہ بھی کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے پھر اسی پر اس کا انتقال ہو جائے تو وہ جنت میں جائے گا۔ میں نے عرض کی اگرچہ وہ زنا کرے اور چوری کرے، آپ نے فرمایا ہاں اگرچہ وہ زنا کرے اور چوری کرے۔ میں نے پھر عرض کی اگرچہ وہ زنا کرے اور چوری کرے، آپ نے فرمایا ہاں اگرچہ، 3 بار یہی بات کی۔ تو اگرچہ ابو ذر کی، یعنی چوتھی بار آپ نے فرمایا اگرچہ ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو، پھر ابو ذر باہر نکلے اور وہ یہ کہتے ہوئے جا رہے تھے اگرچہ ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو، یعنی بار بار پوچھ رہے ہو ایک ہی بات کو، جب اللہ کے نبی کہہ رہے، اصل میں انہوں نے یہ تھا کہ اتنے گناہ کرنے کے باوجود بھی وہ جنت میں جائے گا، اب آپ بتائیں کہ کیسے وہ جنت میں جا سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ انسان کے اندر، اس کے دل کے اندر ایک حضور کے اس کے برابر بھی ہوا ایمان، تو اسے میں جنت میں ڈال دوں گا، کھجور کی جھلی کے برابر بھی، چھلکا، ہاں جی ایمان ہوگا، لیکن اس نے گناہ کیے ہیں تو اس گناہ کے ساتھ اس کا جنت میں جانا کیسے ہے؟ وہ ساری سزا لے گا نا، ہاں جی، ساری سزا انہیں یہ نہیں آ رہا تھا، انہیں یہ تھا کیونکہ ان کے مائنڈ میں یہ آ رہا تھا کہ وہ جنت میں چلا جائے گا گناہ کرنے کے باوجود بھی، ان کے مائنڈ میں یہ آ رہا تھا، جبکہ اللہ کے نبی کیا خوشخبری دے رہے ہیں کہ جس نے کلمہ پڑھ لیا ہے اب وہ جنت میں ضرور جائے گا، جیسے بات شیطان ہمارے ذہن میں ڈال دیتا ہے کہ تم تو مسلمان ہو تم جنت میں جاؤ گے، لیکن جنت سے پہلے جو گناہ کیے ہوں گے ان کو اللہ چاہے تو بخش دے، اللہ نہ چاہے تو نہ بخشے، یہ اللہ کا معاملہ ہے۔ تو وہ یعنی ایسا انسان جس نے زبان کی گہرائی سے، زبان اور دل کی گہرائی سے کلمہ پڑھا ہے وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ کب جائے گا یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کتنا عرصہ جہنم میں رہے گا، کتنے گناہوں کی سزا ہے، یہ رب اور اس کا معاملہ ہے، بالآخر کیا ہوگا وہ جنت میں آ جائے گا۔ جب وہ جنت میں آئے گا، جنت میں آنے سے پہلے اسے کیا کیا جائے گا، ایک نہر میں غوطہ دلایا جائے گا، لیکن اس کے باوجود جب وہ جنت میں جائے گا لوگ پہچان لیں گے کہ یہ پہلے جہنمی تھا اب یہ جنت میں آیا ہے۔
تو یہ اس طرح کی بات ہو رہی تھی۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص فوت ہو جائے اور وہ جانتا ہو یعنی اس کا ایمان ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو وہ بھی جنت میں داخل ہوگا۔ تو ان حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلی شرط جنت میں جانے کی کیا ہے؟ کلمہ۔ کلمہ نہیں پڑھیں گے تو جنت میں نہیں جا سکتے۔ اگر کلمہ پڑھا ہے تو جنت میں جانے کے چانسز ہیں، لیکن کلمہ پڑھنے کے بعد جب عامل الصالحات بھی کی ہیں تو پھر تو آٹومیٹکلی انشاءاللہ جانا ہی جنت میں ہے، اور اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل کر دے گا جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے۔ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِنْ قَرَارٍ۔ اور گندی بات کی مثال ایک گندے پودے کی طرح ہے جو زمین کے اوپر سے اکھاڑ لیا گیا، اس کے لیے بھی کچھ قرار نہیں ہے۔ پیچھے ہم نے کلمہ طیبہ کی مثال پڑھی تھی کہ کلمہ طیبہ سے مراد کیا ہے؟ درخت کی مثال کون سی تھی؟ کھجور کے درخت کی، جس کی جڑیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ اب یہاں پر کلمہ خبیثہ کی مثال دی جا رہی ہے۔ کلمہ خبیثہ کہتے ہیں شرک کا کلمہ۔ اللہ جیسے ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو وہ اللہ کے ساتھ دوسرے کو بھی یا علی مدد یا داتا یا غوث اعظم ملا لیتے ہیں، تو یہ کون سے کلمے ہو گئے؟ خبیثہ کلمے، کیونکہ ایسے کلموں کا اللہ رب العزت نے حکم نہیں دیا۔ اس کی مثال بدباطن درخت کی سی ہے جس کی زمین میں نہ کوئی بنیاد ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی جڑ ہوتی ہے۔ آپ کبھی راستے سے گزرتے ہوئے کوئی ایسا درخت دیکھیں جو کہ زمین سے اکھاڑ کر پھینک دیا گیا ہو، کیا اس کی کوئی جڑ زمین میں ہے یا اس کی اب کوئی بنیاد رہی ہے؟ اب وہ درخت نہیں ہے، اس کو کاٹ کر اس کی شاخیں تو بنائی جائیں گی لیکن اب اسے کوئی درخت نہیں کہے گا، کہیں گے کہ گر گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے، اب یہ درخت اپنی اصلی حالت میں نہیں آ سکتا کیونکہ یہ زمین کے اوپر اب ٹھہر نہیں سکتا۔ جیسے کوئی ایسا درخت جسے زمین سے اکھاڑ دیا گیا ہو، اس میں کوئی خیر نہیں ہوتی۔ اسی طرح مثال دی جا رہی ہے کفر و شرک کی، کیونکہ یہ کلمہ کفر انسان کی فطرت میں داخل نہیں ہوتا لیکن اس میں قرار نہیں ہوتا، اس کی جڑ مضبوط نہیں ہوتی، یہ کلمہ صرف اوپر ہی اوپر ہوتا ہے، یعنی کفر و شرک کا جو کلمہ ہے وہ صرف اوپر ہی اوپر اس درخت کی طرح ہے جو کہ اکھاڑ کر پھینک دیا گیا، اس کی جڑ جیسے زمین کے اندر ہوتی ہے تو انسان کے اندر اس کی جڑیں نہیں جاتی۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی مثال آتی ہے حدیث کے ساتھ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اس لیے اس کے اندر تک یہ جڑ نہیں جاتی۔ اب جڑ کیا ہے؟ اسلام۔ اللہ تعالیٰ نے جب بھی کسی بچے کو پیدا کیا، چاہے وہ مسلمانوں کے گھر کیا ہے یا کافر کے گھر کیا ہے یا مشرک کے گھر کیا ہے، کسی کے بھی گھر میں پیدا کیا ہے تو وہ بچہ کیا ہے؟ اسلام پر ہے۔ تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ جو کفر کا کلمہ ہے یہ انسان کی فطرت میں داخل نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ فطرت کیا ہے؟ اسلام کے اوپر ہے۔ اب یہ حدیث میں ہمارے اوپر ہے کہ اس کے بعد اس کے ماں باپ اسے چاہے یہودی بنائیں، چاہے نصرانی بنائیں یا مجوسی بنائیں، جس طرح جانوروں کے بچے صحیح سالم پیدا ہوتے ہیں، کیا تم بوقت پیدائش ان میں سے کوئی کان کٹا پاتے ہو؟ اس کے بعد آپ سب نے یہ آیت تلاوت کی سورۃ روم کی کہ پس تو ایک طرف ہو کر اپنا چہرہ اللہ کے لیے سیدھا کر، اللہ کی اس فطرت کے مطابق جس پر اس نے سب لوگوں کو پیدا کیا۔ پہلے حدیث سے مثال دی کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اب یہاں پر آیت کے اندر بھی ہے فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ۔ اللہ نے سورۃ روم کے اندر یہ آیت نازل کی کہ فطرت کیا ہے ہر انسان کی؟ اللہ، اسلام۔ اب اس فطرت سے وہ اپنے آپ کو بدل نہیں سکتا، لا تبدیل بخلق اللہ، اپنی پیدائش کو وہ بدل نہیں سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ اسلام سے اپنے آپ کو بدل نہیں سکتا۔ اس لیے کفر شرک کا کلمہ جو ہے وہ اوپر ہی اوپر رہ جاتا ہے، اندر تک اس کی جڑیں نہیں جاتی، جبکہ کلمہ طیبہ کی جڑ اندر تک کیوں جاتی ہے؟ کیونکہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس کی جڑ کیا ہے؟ مضبوط ہے۔ اب یہ جو کفر شرک والے کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر تک تو یہ جڑیں نہیں بناتا، لیکن یہ تقلید کس کی کرتے ہیں؟ اپنے آباء و اجداد کی، اپنے علماء کی، ایسے عالموں کی جو ان کے معیار کے مطابق ہوتے ہیں، یعنی وہ حق پر تو نہیں ہوتے۔ اب جب وہ ان کی تقلید میں رونما ہوتے ہیں تو وہ کمزور اور بے بنیاد ہوتے ہیں، ان کا کوئی دین سے تعلق نہیں ہوتا۔ تو اللہ رب العزت نے یہاں پر اس کی مثال دی ہے کہ جیسے اس درخت کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ایسے ہی اس بندے کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہے جو کفر و شرک کرتا ہے۔ یثبت اللہ الذین آمنوا، ثابت کیا اللہ نے ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے، بالقول الثابت، پختہ بات کے ساتھ،
यहाँ कौल साबित से क्या मुराद है? पुख्ता बात से मुराद क्या है? कलमा तैयबा, यानी कौल साबित, अल्लाह की पुख्ता बात जो हमारे अंदर गड़ चुकी है, जिसकी जड़ मजबूत है, वो कलमा तैयबा है। अल्लाह कहता है कि दुनिया में जब ईमान वालों पर मुसीबतें आती हैं, आजमाइशों में मुब्तला किए जाते हैं, तो वो घबरा कर कुफ्र व शिर्क का गलत रास्ता इख्तियार नहीं करते। यानी कुफ्र व शिर्क करने वाले तो गलत रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। क्या करते हैं? फलां दरबार के पास चले जाएं, फलां के पास चले जाएं, वहाँ से मन्नतें मान लें, वहाँ से दुआएं करवा लें, उसके पास जाएं तावीज़ करवा लें, उसके पास जाएं ये करवा लें। तो जो मोमिन है, अल्लाह कह रहा है ईमान वाला है, उस पर कोई मुसीबत या कोई परेशानी या कोई बीमारी आती है तो वो इन गलत रास्तों का इंतखाब नहीं करता। और जब कब्र में इनकी आजमाइश होती है तो उसमें भी वो पूरे उतरते हैं। दुनिया में भी जब तकलीफ आजमाइश आई तो वो इन लोगों के पास नहीं गए तो क्या हुआ? आजमाइश में पूरे उतर गए। अगर वो इन लोगों के पास जाएंगे तो अपनी आजमाइश में पूरे नहीं उतरेंगे। अल्लाह देखना चाहता है कि मेरा बंदा जिसको तकलीफ मैंने दी, आजमाइश मैंने दी, बीमारी मैंने दी, ये मुझसे मांगता है या किसी और के पास जाता है। अब यहाँ मिसाल बयान कर दी कि मोमिन जो है वो साबित कदम रहता है, वो अल्लाह की पुख्ता बात के ऊपर साबित कदम रहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, मेरा अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं है। और इसी तरह जब वो दुनिया में अल्लाह की बात पर कायम रहता है, अल्लाह को माबूद मानता है, उसके सिवा किसी और को नहीं मानता, तो इसी तरह जब कब्र में उसकी आजमाइश होती है तो उसमें भी वो पूरा का पूरा उतरता है। कब्र में सबसे पहले जब इंसान को लिटाया जाता है और लोग वापस जाते हैं तो उसके पास दो फरिश्ते आते हैं जिनको मुनकर नकीर कहा गया है। तो मुनकर नकीर के सवाल जवाब से भी वो महफूज हो जाता है, लग़ज़िश नहीं पाता, डगमगाता नहीं है या कहीं घबराता नहीं है। क्यों नहीं? क्योंकि वो दुनिया में भी अपने ईमान में मजबूत था, तो आज कब्र में भी अल्लाह उसको मजबूत रखता है। इसके हवाले से हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा अपनी कब्र में रखा जाता है और उसके साथी उससे रुखसत हो जाते हैं और वो अभी उनकी जूतियों की आवाज़ सुन रहा होता है, यानी अब हमें पता चला कि यहाँ अभी मुर्दा सुन रहा है, लेकिन इसके बाद सुनने का ताल्लुक नहीं है। जब मुनकर नकीर आएंगे उसके बाद उसका जो मामला होगा उसके बाद सुनने का मामला खत्म हो गया। तब तक सुन रहा है जब उसके लोग उसको लिटा कर कब्र से वापस जा रहे हैं तो वो उनके जाने की आवाज़ सुन रहा आता है। उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं, उससे कहते हैं कि तू उस शख्स यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक क्या कहता है? मोमिन जवाब देता है, मैं गवाही देता हूँ कि वो अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। उससे कहा जाता है कि अपना ठिकाना जहन्नुम की तरफ देख, अल्लाह ने इसके बदले तुझे जन्नत अता की। यानी एक ठिकाना जहन्नुम है और एक ठिकाना जन्नत के अंदर है। अगर बंदा अपने आप को दुनिया में जहन्नुम से बचाने की कोशिश करता है तो कल कब्र के अंदर भी सबसे पहले उसे जहन्नुम का ठिकाना दिखाया जाएगा। क्यों? कि देख ये वो ठिकाना है, अगर तू इस सवाल का जवाब सही ना देता। अब ये सवाल का जवाब सिर्फ ये नहीं है कि हर बंदा जानता है, हर बंदा बता सकता है, ऐसा नहीं है। हर बंदा नमाज के मुताल्लिक जानता है, हर बंदा नमाज तो नहीं पढ़ता ना, ऐसे ही है ना, जिसको रब तौफीक देता है वही पढ़ता है, ऐसे है। तो ये कलमा भी जिसको रब तौफीक देगा वो ही बोलेगा, ये बात भी वो ही करेगा जिसको रब तौफीक देगा। और रब किसको तौफीक देगा? जो दुनिया में भी आजमाइश में पूरा उतरा, अल्लाह पर अपना यानी कि उसने ईमान मजबूत रखा, अपने आप को साबित कदम रखा। वो शख्स ये दोनों मकामात इकट्ठे देखता है और फिर उसे कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने तुझे इसके बदले में क्या अता कर दी? जन्नत अता कर दी। रहा मुनाफिक या काफिर, तो उससे जब पूछा जाता है कि तू उस शख्स के मुतालिक क्या कहता था, तो वो कहता है मैं नहीं जानता, मैं तो बस वही कहता था जो लोग कहते थे। उससे कहा जाता है तूने ना कुछ समझा और ना ही अच्छे लोगों की पैरवी की। फिर लोहे के हथौड़ों से उसे मारा जाता है तो वो चीखता है और उसकी चीख को सिवाय जिनों इंस के तमाम चीज़ें जो उसके करीब होती हैं सुनती हैं। यानी जिन नहीं सुन सकते और इंसान नहीं सुन सकते, बाकी ये चरिंद परिंद हैवानात, ठीक है ना, ये सब उनकी आवाज़ें सुनते हैं। इनकी जिनको कब्रों के अंदर अजाब दिया जाता है। इसी तरह एक और हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी तरफ वही भेजी गई है कि कब्र में फितने दज्जाल के मिसल, या फरमाया उसके करीब करीब आजमाइश होगी। तो में से हर शख्स के पास फरिश्ता भेजा जाता है, फिर उससे कहा जाता है कि बताओ तुम मोहम्मद के मुतालिक क्या जानते हो। तो जो मोमिन बंदा होता है फरमाता है कि मैं कहता हूँ मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और वो हमारे पास खुली आयतें दलीलें लेकर आए थे, तो हमने उसको कबूल किया, हम उस पर ईमान लाए, हमने उसकी पैरवी की। फिर उससे कहा जाता है आराम से सो जा, हम जानते थे कि तू मोमिन है। और जो शख्स मुनाफिक या काफिर या शक करने वाला होता है वो कहता है मैं नहीं जानता, मैंने लोगों को जो कहते हुए सुना वही मैंने भी कह दिया, यानी मैंने तहकीक
تصدیق نہ کی، میں نے خود قرآن پڑھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ اب یہاں پہ پتہ چلا، پہلی حدیث سے پتہ چلا کہ کافر و کفر و شرک کرنے والے شخص کے ساتھ کیا ہوگا؟ عذاب دیا جائے گا۔ اب یہاں اس حدیث کے کیا پتہ چل رہا ہے کہ جو ایمان لانے والا ہے، جس نے پیروی کی ہوگی اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو مانا ہوگا، عمل کیا ہوگا، اس کے لیے کیا ہے؟ قبر میں اسے کیا کہا جائے گا؟ تو سو جا۔ اور دوسری ایک جگہ پر حدیث میں آتا ہے کہ ایسے کہا جائے گا کہ تو اس طرح سو جا جیسے دلہن سوتی ہے، یعنی بے فکر ہو کر سو جا، اسے کسی کام کی ٹینشن نہیں ہوتی کہ صبح اٹھ کے میں نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا نا، بس یہ ہوتا ہے کہ وہ تو نہیں دلہن ہے، اچھا بھی وقت کے ساتھ ہی دیکھا جائے گا۔ تو ایسے انسان کو اس وقت کوئی بھی ٹینشن نہیں ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو نجار قبیلے کے ایک باغ میں اپنے خچر پر سوار چلے جا رہے تھے، ہم بھی آپ کے ساتھ تھے کہ آپ کا خچر بدکا اور قریب تھا کہ وہ آپ کو گرا دے۔ میں نے ابھی بتایا نا کہ قبر کے اندر جو عذاب ہوتا ہے وہ جنوں انس کے علاوہ سب سنتے ہیں۔ اب خچر کیا ہے؟ حیوانات میں سے ہے نا، گدھا حیوانات میں سے ہے۔ اب وہ کہاں سے گزر رہے تھے؟ قبروں کے قریب سے گزر رہے تھے۔ اب خچر نے کیا کیا؟ جب وہ وہاں سے گزرے تو بدکا اور قریب تھا کہ وہ آپ کو گرا دے۔ وہاں 6 یا 5 قبریں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قبر والوں کو کون پہچانتا ہے؟ یعنی ان میں کون ہے؟ کوئی جانتا ہے؟ تو ایک شخص نے کہا میں پہچانتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کب مرے تھے؟ اس شخص نے کہا شرک کے زمانے میں یہ مرے تھے، یعنی جب کوئی نبی نہیں آیا تھا، لوگ شرک میں مبتلا تھے تو تبھی یہ لوگ مر گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس امت کے لوگوں کی آزمائش بھی ان کی قبروں میں ہوگی۔ اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ وہ قبر کا عذاب جو میں سنتا ہوں تمہیں بھی سنا دے۔ اب جنوں انس کے علاوہ اور کون سن رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سن رہے ہیں۔ ایک تو یہاں سے دلیل مل گئی نا کہ خچر بد کا آپ کو گرا دیتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اور پھر یہی کہا کہ جس طرح میں قبروں کے اندر سے آوازیں سن رہا ہوں، اگر مجھے یہ خدشہ نہ ہوتا کہ تم مردوں کو قبر میں دفن کرنا ہی چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ تمہیں بھی قبر کا عذاب سنا ہی دیا جاتا۔ لیکن مجھے ڈر ہے کہ جب تم وہ عذاب سنو گے تو تم کیا کرو گے؟ اپنے مردوں کو دفن دینا بھی چھوڑ دو گے۔ تو دوسری حدیث میں ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 قبروں کے پاس سے گزرے، آپ نے فرمایا ان دونوں قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑے کام کی وجہ سے ان پر عذاب نہیں ہو رہا۔ پھر فرمایا ان میں سے ایک تو وہ تھا جو پیشاب کی چھینٹوں سے اپنے آپ کو نہیں بچاتا تھا، یعنی بے دہانی میں بیٹھ جانا، احتیاط نہ کرنا، جب احتیاط نہیں کرنا یا پھر بیٹھے رہنا، حاجت بھی ہو رہی ہے بیٹھے رہنا، اور پھر جب پریشر سے آنا تو پھر بھاگتے ہوئے جانا، اور جب وہاں جانا تو پھر چھینٹوں کا خیال نہیں ہونا۔ تو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے آپ کو جب حاجت محسوس ہو تو فوراً اپنے آپ کو فارغ کریں، کیونکہ اس وقت چھینٹوں سے بچا جا سکتا ہے۔ اور کوشش کریں کہ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھنے کا حکم دیا ہے وہاں جا کر ویسے بیٹھے تاکہ اپنے آپ کو ان چھینٹوں سے بچایا جائے۔ اگر نہیں بچائیں گے تو کیا ہوگا؟ اب یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ قبر کے اندر ایک شخص کو عذاب ہو رہا تھا تو اسی وجہ سے ہو رہا تھا، اور دوسرا شخص جس کو عذاب ہو رہا تھا اس کا کیا تھا؟ اور دوسرا چغلی کھایا کرتا تھا۔ پھر آپ نے ایک تازہ شاخ لی۔ چغلی کسے کہتے ہیں؟ ایک تو ہوتی ہے غیبت اور ایک ہوتی ہے چغلی۔ جو ایک کی بات دوسرے کو لگانا، ایک کی بات دوسرے کو لگانا، اسی طرح ہی ہوتا ہے چغلی، یعنی کہ مشہور کر دینا کہ یہ ایسے ہے ویسے ہے فلاں ہے، یعنی اس کی چغلی غیبت کی طرح۔ یعنی ایک ہوتی ہے غیبت اس کے پیٹھ پیچھے کرنا، اور ایک ہوتی ہے کہ اس کی بات سنی اور آگے پہنچا دی، یعنی اسی طریقے سے چغلیاں کرتا ہے، یہ ادھر کی سنتا ہے ادھر کرتا ہے، یا پھر لوگوں میں پھوٹ ڈلوانے کے لیے وہ کوئی خود سے باتیں گھڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ دوسرے کو کہتا ہے تو تیرے لیے ایسے کہہ رہا تھا، اور خود کہتا ہے دوسرے کو تو ایسے کہہ رہا تھا۔ یعنی مثال کے طور پر ایک عورت ہے، وہ ساس کو کہتی ہے تیری بہو تیرے بارے میں ایسے کہتی ہے، اور بہو کو کہتی ہے ساس تیری ایسے کہتی ہے، جبکہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں ایسے نہیں کہتے تھے۔ اس کو کہتے ہیں چغلی، یعنی لوگوں کے گھروں کو برباد کرنے کی کوشش ہے نا، لوگوں کے معاملات کو خراب کرنے کی کوشش ہے۔ پھر آپ نے ایک تازہ شاخ لی اور اسے 2 ٹکڑے کیا اور ایک ٹکڑا ہر قبر پر گاڑ دیا۔ لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول آپ نے ایسا کیوں کیا؟ فرمایا شاید ان دونوں کے عذاب میں تخفیف ہو جائے جب تک یہ دونوں شاخیں خشک نہ ہوں۔ اس حدیث کے یعنی کہ لوگ اس حدیث کو بنیاد بنا کر اب کیا کرتے ہیں؟ قبروں پہ درخت کی چھڑیاں رکھ کے آتے ہیں، اور قبر رکھتے ہیں خصوصی محرم میں رکھ کے آتے ہیں، 10 محرم کو جا کے رکھا رہے ہوتے ہیں، آگے پیچھے بھی کچھ لوگ جا کر شاخیں رکھاتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے دوسروں کو تو نہیں حکم دیا تھا نا، جو کام نبی کر رہے ہیں ہو سکتا ہے ممکن ہے کہ وہ ہو جائے،
اللہ کے نبی نے کسی اور کو تو حکم نہیں دیا تھا نا کہ آپ شاخیں لے کر اس کے اوپر رکھ دو. اللہ کے نبی نے عذاب کو سنا, اللہ کے نبی نے شاخ کو توڑ کر رکھا اور کہا کہ شاید کہ اس کے خشک ہونے تک اس کو عذاب نہ ہو, شاید کہ, اور یہ بھی یقیناً بھی نہیں کہا. جیسا کہ پچھلی حدیث میں اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ اگر میں اللہ سے دعا کرتا کہ قبر کا عذاب تمہیں سناتا تو ہو سکتا تھا نا, یہ نہیں ہو سکتا تھا. تو اللہ کے نبی کے اختیار میں کچھ نہ کچھ تو تھا نا, یعنی اس طرح سے کہ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ شاید کہ ان کو عذاب اس وقت تک نہ ہو. تو اب اللہ کے نبی نے عام عوام کو اس کام کو کرنے کا حکم نہیں دیا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم بھی جب بھی قبروں پہ جائیں چھڑیاں رکھ کر آ جائیں, شاید کہ ان کو عذاب میں تخفیف ہو جائے, کیونکہ ہمارا وہ کمال نہیں ہے جو نبی کا تھا. نبی تو نبی ہے نا, ہم وہ نہیں کر سکتے جو نبی کرتے تھے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عذاب قبر تھے, پناہ مانگنے کے لیے دعا بھی مانگا کرتے تھے, اور وہ دعا نماز کے اندر بھی ہمیں سکھائی گئی ہے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات. یہ ساری جو ہے اسی طریقے سے یہ دعا کیا ہے, عذاب قبر سے پناہ مانگنے کی, آگ کے عذاب سے پناہ مانگنے کی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کثرت سے مانگا کرتے تھے, تو اس لیے یہ نماز کے اندر بھی ہمیں سکھائی جاتی ہے. تو اس دعا کو ہمیں ویسے تو یاد ہے, اور انشاءاللہ کوشش کریں کہ چلتے پھرتے بھی کبھی کبھار جب بھی قبر کا خوف آئے, قبر کے بارے میں یاد آئے, کیونکہ قبر ایک دن میں کتنی بار انسان کو پکارتی ہے, 70 بار. ہم پتہ نہیں ایک دن میں کبھی یاد بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. کبھی یاد ہو گیا تو پھر ذکر آ گیا تو بات ہو گئی, ورنہ ہم یاد ہی نہیں کرتے. تو کوشش کریں اپنی قبر کو, اپنی آخرت کو کبھی بھی نہ بھولیں. جب یہ یاد ہوگی تو نیک عمل کرنے کی بھی دل چاہے گا, جب یہ یاد نہیں ہوتی نا پھر نیک عمل کرنے کا بھی دل نہیں چاہتا. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.